बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, खबर यह है कि पिछले 4 दिनों के अंदर पाकिस्तान की हुकूमत और उनको लाने वालों की तरफ से अलीमा खान के ऊपर ज़बरदस्त किस्म का प्रेशर डाला गया। उनके दोनों बेटों को गिरफ्तार कर लिया जाता है कि शायद अब हम अलीमा खान को कंट्रोल करने और तोड़ने में कामयाब हो जाएंगे। मगर शायद ये भूल गए कि ये शौकत खानम के बच्चे हैं, चाहे बहन हो चाहे भाई हो, आप इन्हें तोड़ नहीं सकते, आप इनको खामोश नहीं करवा सकते, आप इनके ऊपर जुल्म कर सकते हैं, मगर इस जुल्म का पाकिस्तान की आवाम जो है वो ज़रूर आपको जवाब देगी। अगर व्यूअर्स पिछले 2 बरसों को आप एनालाइज करें तो जेल में जो इमरान खान की गुफ्तगू थी पाकिस्तान की आवाम तक, आपने उसके दरमियान रुकावटें खड़ी करने की कोशिश की। इब्तदा में इंडिपेंडेंट सहाफ़ी इमरान खान की बात को मिनवन पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल्स पर अखबारात में छापते रहे, मगर जब रियासत को ये एहसास हुआ कि यार गेम हमारे हाथ से निकल रही है तो उन्होंने इमरान खान के पैगाम को रोकना शुरू कर दिया। फिर वो वक्त आया जब से मर्जी के सहाफ़ी अंदर जा सकते थे, फिर वो भी वक्त आया जब से मर्जी का हक़ दिफा, और फिर हक़ दिफा में जो वकील पेश होंगे, आपको अपनी मर्जी के वकील रखने की इजाज़त भी नहीं थी, ये भी आपसे हक़ छीन लिया गया। फिर वो भी वक्त आया जब अदालती कार्रवाई जो पब्लिक ओपन कोर्ट होनी चाहिए थी, इसके ऊपर भी पाबंदी लगा दी गई और पाकिस्तान की अदालतें खामोश रही। अगर आपको भी याद हो तो इब्तिदा में बैरिस्टर साहब भी इमरान खान से जाकर मिलते रहे हैं और पब्लिकली आकर उन्होंने स्टेटमेंट्स इमरान खान से मंसूब करके दी, जिस पर इमरान खान को उन स्टेटमेंट्स के ऊपर अपना जो स्टेटमेंट्स थी वो जारी करना पड़ी और बताना पड़ा कि मैंने ऐसे नहीं कहा। और वो बयानात जो इमरान खान के नहीं थे, मिलावट करके झूठे बयानात इमरान खान से मंसूब करके पाकिस्तान की आवाम के सामने रखे गए। आपको इसकी एक प्राइम एग्जाम्पल पंजोता ब्रदर्स की शक्ल में नजर आएगी। एक भाई को उठाया और किन हालात में डाकू उनको छोड़कर चले गए। आप उन पर तशद्दुद करते हैं, उनको खामोश करने के लिए ये सब कुछ किया गया, और वजह क्या थी कि इमरान खान के पैगाम को बाहर आने से रोकना है। आखिर में अलीमा खान ने ये बेड़ा उठाया और वो इस वक्त एक ब्रिज का काम कर रही थी पाकिस्तान की आवाम और इमरान खान के दरमियान। इमरान खान क्या सोचते हैं, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से डील करेंगे या नहीं करेंगे। और गुस्सा इस बात का था कि हम इमरान खान को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अलीमा खान इमरान खान के जो जज्बात हैं वो पाकिस्तान की आवाम के सामने रखते हैं, और हमारी मर्जी के बगैर अलीमा खान इमरान खान का पैगाम कैसे बाहर लेकर आ रही हैं। दोनों बेटों को उठा लिया जाता है जी। पिछले 4 दिनों के अंदर जो इंटरनेशनल रिपोर्टिंग हुई, नेशनल रिपोर्टिंग हुई और सोशल मीडिया पर आप इसका एक तकाबली जायजा लें तो आपको पता लग जाएगा कि एक स्क्रिप्ट राइटर बैठा हुआ है जो एक खबर लिखता है, तमाम टेलीविजन चैनल के साथ शेयर कर दी जाती है और साबित करने की कोशिश की गई कि दोनों बेटे जिना हाउस हमले में मुलविस हैं। पाकिस्तान का सोशल मीडिया हरकत में आता है और बेटों की जो मौजूदगी थी जिस दिन ये हमला हुआ वो कहाँ थे, इसके ऊपर उन्होंने इंडिपेंडेंट सोर्सेज से उनकी मौजूदगी को कंफर्म किया। फिर आपके पास क्या रास्ता बचता है? फिर एक नया बयानिया बनाया गया कि जनाब इनका ताल्लुक रॉ के साथ है, एक बेटे का ताल्लुक रॉ के साथ है, दूसरा जो है वो कंपेन चलाता रहा और फिर वो जिना हाउस हमले में मुलविस था, हसन नियाजी के साथ खड़ा है। पाकिस्तान में बीरबलों के जरिए, वकला के जरिए, नेशनल मीडिया के जरिए आपने ये बयानिया तो बना लिया, लेकिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर अवाम की अदालत से जो फैसला आया, इस फैसले को अब आप रिवर्स नहीं कर सकेंगे और आपकी हकीकत दुनिया के सामने आ गई है। व्यूअर्स, जहां पर नेशनल मीडिया ये तमाम बातें कर रहा था, वहीं पर कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनकी निशानदही पर ये सारी कार्रवाई हुई है। शेर अफजल मरवत साहब टीवी पर बैठकर आजकल जी इंटरव्यू दे रहे हैं और शेर अफजल मरवत ने एक इंटरव्यू दिया, वो ये कहते हैं कि अलीमा खान के बेटों पर बाबा कोडू, अडयाला की बिल्ली और जोकर समेत दीगर रियासत मुखालिफ अकाउंट से ताल्लुक का इल्जाम है। शहबाज गिल, अजहर मशवानी और जिब्रान इलियास समेत पीटीआई सोशल मीडिया से मुंसलिक लोग इमरान खान के नाम पर लूटमार कर रहे हैं और बैरिस्टर गौहर भी उनसे डरते हैं। भाईजान, बैरिस्टर गौहर की इस जमात में कोई हैसियत नहीं है। एक छोटा सा सर्वे अभी हम कर लेते हैं। आप में से जितने लोग बैरिस्टर गौहर को इमरान खान का सच्चा सिपाही समझते हैं, आप कमेंट सेक्शन में बता दें ताकि ये शेर अफजल मरवत के सामने सर्वे रखा जा सके। दूसरी बात यह है कि पिछले 2 बरसों में कितनी ऐसी तहरीक और कितने ऐसे लॉन्ग मार्च किए गए जिसे लीड बैरिस्टर गौहर ने किया हो। आपको बैरिस्टर गौहर की कौन सी ऐसी तकरीर याद है जिसमें वो इमरान खान के सच्चे सिपाही के तौर पे आपको नजर आए हों? हाँ, इनकी खासियत क्या है कि ये पैगाम रसानी बहुत अच्छी करते हैं। 26 नवंबर को पूरी कौम अडयाला जाने के लिए तैयार थी, आपने डी चौक का घेराव किया, लेकिन आपको पूरे लॉन्ग मार्च के अंदर बैरिस्टर गौहर कहीं भी नजर नहीं आएंगे।
اور جو خبریں آ رہی تھی کہ یہ گھر سے نکلے، ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، اسی طرح کی خبریں تھی. وہ گرفتاریاں نہیں تھیں، بلکہ یہ کچھ لوگ کچھ دو اور ڈیل کروانے کے لیے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے عمران خان کی طرف پیغام لے کر گئے. اب بیرسٹر گوہر کی اس جماعت میں جی کوئی حیثیت نہیں ہے، اٹس جسٹ اے میٹر آف ٹائم، اور بہت جلدی انہیں اس سیٹ سے اتار دیا جائے گا. جس طرح شیر افضل مروت صاحب کی جماعت میں کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر آپ اتنے ہی پاپولر ہیں نا، میں بار بار یہ بات کرتا ہوں کہ آپ چھوڑیں اس سیٹ کو، اور آپ واقعی آپ اگر عمران خان کو، آپ نے کہا نا کہ باقی لوگ عمران خان کے نام کو استعمال کرتے ہیں، لوٹ مار کر رہے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، لیکن جو پاکستان میں عمران خان کے نام پر ووٹ لے کر لوٹ مار کی گئی، جمہوریت پر شب خون مارا گیا، اس کا کون حساب دے گا؟ آپ واقعی پاپولر ہیں، جائیں جا کر عمران خان کی جماعت کو خیرباد کہیں اور اپنی ایک جماعت بنائیں جس طرح ریحام خان نے بنائی، انڈیپینڈنٹ جماعت بنائیں اور دنیا کو بتا دیں کہ آپ عمران خان سے بڑے لیڈر ہیں. تو بھائیان آپ کو روکا کس نے ہے؟ ووٹ آپ لیتے ہیں عمران خان کے نام پر، اور گالم گلوچ کی جو بریگیڈ آپ نے جس سوشل میڈیا کو ٹیم کو کہا، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی سوشل میڈیا ٹیم بھی بڑی ہے، جیسا ماضی میں ہی کہتے رہے کہ میں اپنی ایک الگ سے سوشل میڈیا ٹیم لانچ کر رہا ہوں جو میرے لیے کام کرے گی، اور پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ مین ٹیم کے ساتھ کام کریں اور الگ سے آپ کو سوشل میڈیا ٹیم کی اجازت نہیں دی جائے گی. تو دونوں صورتوں میں سوشل میڈیا ٹیم بھی بنائیں، نئی پارٹی بنائیں، نیا الیکشن لڑیں، اور پھر آ کر عمران خان اور اس کے بہنوں کے خلاف جو بیانات دیں. حیرانگی کی بات یہ ہے کہ ابھی تک تحریک انصاف نے ان کی زبان کیوں نہیں روکی؟ لوگ بڑی بے شرمی سے یہ انٹرویو سن رہے ہیں اور کسی لیول پر کوئی آپ کو مذمت نظر نہیں آتی. ایک مذمت آئی، اور کوارڈینیٹر ہیں جی شیر افضل مروت کے شریف اللہ، انہوں نے جی استعفیٰ دے دیا. وہ کیا کہتے ہیں ذرا سنیں. تحریک انصاف کے لوگوں سے اچھا یہ کوارڈینیٹر نکلا شیر افضل مروت کا، جس نے استعفیٰ دے دیا اور اس شخص کے ساتھ چلنے کو وہ تیار نہیں ہوئے. کہتے ہیں جی کہ میں عمران خان کے نظریے پر چلنے والا ایک ورکر ہوں اور مرتے وقت تک عمران خان کے ساتھ رہوں گا. جو بندہ عمران خان کی خاندان پر تنقید کرتا ہے میں اس کے ساتھ نہیں رہ سکتا. کیا پارٹی خاموش رہے گی؟ اور شیر افضل مروت بنیر گئے وہاں پر عباد فاروق، مجھے کم از کم نا عباد فاروق صاحب سے یہ توقع نہیں تھی کہ وہ وہاں پر کھڑے ہو کر کہتے کہ یار اس کو تو اٹھاؤ نا، یہ کس حیثیت میں یہاں پر بیٹھا ہے، یہ عمران خان کا سچا سپاہی نہیں ہے. عباد آپ نے جیل کاٹی، آپ نے جتنے مشکل حالات دیکھے پاکستان تحریک انصاف کے اندر، بہت کم لوگ ہیں جو اس ثابت قدمی کے ساتھ کھڑے رہے، آپ ان میں سے ایک ہیں، لیکن آپ کو کم از کم بولنا چاہیے تھا. اور اس میں آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ کراچی کے اندر جی پکڑ دھکڑ ہوئی ہے، اور کل مراد سعید کا ایک پیغام آیا جس کے بعد ایک امن جرگے کا اہتمام کیا گیا، ایک ریلی نکالی گئی ہے، اور اسی مراد سعید کی کال پر تھی، پولیس سے جی کریک ڈاؤن کیا. خبر کے مطابق کراچی پولیس کا تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر عطا اللہ ایڈوکیٹ سمیت پی ٹی آئی رہنماؤں پر بدترین تشدد، اور گرفتار ہونے والے رہنماؤں کا قیدی وین سے پیغام: ہم امن کے لیے نکلے ہیں لیکن ہمارے سر پھوڑ کر ہمیں گرفتار کر لیا گیا، ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، ہم اسی طرح نظام کے خلاف لڑتے رہیں گے. کراچی میں جہاں پر گرفتاریاں ہوئی ہیں وہیں پر ویورز میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ عالیہ حمزہ چیف آرگنائزر پنجاب، انہوں نے جی جنیوا میں ایک وومن کنونشن سے ویڈیو لنک پر خطاب کیا. ایک بہت ہی مضبوط آواز، پاکستان میں نظام کے خلاف یہ لڑ رہی ہیں، نظام سے لڑ رہی ہیں، اور وہیں پر ان کی جماعت کے اندر بھی ان کی ایک جنگ جو ہے وہ جاری ہے اپنے ہی لوگوں کے خلاف جو عمران خان کے نظریے کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے پر اپنا گھنونا کردار ادا کر رہے ہیں. میر جعفر ہیں، میر صادق ہیں، تو ان کے خلاف بھی آپ کو لڑتی ہوئی نظر آئیں گی. انہوں نے 4 چیزیں اپنے اس خطاب میں کیا کہی. وہ یہ کہتی ہیں کہ عمران خان ہمارے لیڈر ہی نہیں، ہمارے استاد بھی ہیں. عمران خان نے ہمیں سیاست کے لیے بے سکھائی. عمران خان ہمارے شفیق بھائی ہیں، باپ ہیں، استاد ہیں. عمران خان سے ہمارا رشتہ کبھی بھی ٹوٹ نہیں سکتا. اگر کسی کو لگتا ہے کہ پاکستان میں سب نارمل ہے تو پاکستان میں کچھ نارمل نہیں. 16 مہینوں کی قید کاٹنے کے بعد آج بھی ہم اپنے گھروں میں نہیں جا سکتے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ جس دن گھر گئے ریڈ ہوئی، یعنی تحریک انصاف کی 75 خواتین مختلف مدت کی جیلیں کاٹ چکی. یہ سلسلہ آج بھی پاکستان کے اندر جاری ہے. کلبھوشن یادیو کے پاکستان میں زیادہ حقوق ہیں، جبکہ تحریک انصاف عمران خان اور بشرا بی بی کے پاکستان میں حقوق نہیں ہیں. پاکستان تب تک نارمل نہیں ہوگا جب تک وزیر اعظم عمران خان کی سزائیں ختم نہیں ہوتی اور عمران خان رہا نہیں ہوتے. جب میں نے MNA کا حلف اٹھایا، یہ بہت ہی اہم نقطہ ہے جس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا. وہ یہ کہتی ہیں کہ جب میں نے حلف اٹھایا تو وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ جاؤ جا کر بلاول زرداری، احسن اقبال وغیرہ کو جواب دو. تو میں نے کہا کہ خان صاحب یہ لوگ پارلیمان کا تجربہ رکھتے ہیں جبکہ ہم نے ابھی قدم رکھا ہے. عمران خان نے کہا کہ آپ لوگوں کی طاقت حق اور سچ کا ساتھ ہے، یہ لوگ کرپٹ ہیں، آپ حق اور سچ کی بات کریں. ہم نے آج بھی اس بات کو پلے سے باندھا ہوا ہے اور اسی راستے پہ ہم چل رہے ہیں. ہماری جدوجہد کا اختتام
عمران خان کی اقتدار میں واپسی سے پہلے نہیں ہوگا۔ میں نے جو تکلیف برداشت کی ہے عمران خان اور بشرا بی بی اور خاندان کی تکلیف کے قریب بھی نہیں۔ مجھے 5 سال کی سزا کیوں دی گئی اور کس بنیاد پر دی گئی؟ میں نے 3 دن آپ کی تحویل میں تھی، یہ ثابت بھی ہے، یہ ثابت ہو چکا، لیکن اس کے باوجود مجھے سزا دے کر خاموش کروانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ آپ یہ آوازیں خاموش کر لیں گے، لیکن یہ ایسا نہیں ہوگا۔ یہی کام تو علیمہ خان کے دونوں بیٹوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے کہ ان کو بھی خاموش کروا دیا جائے۔ ایک کو را کے ساتھ آپ جوڑ رہے ہیں، دوسرے جو انٹرنیشنل ایتھلیٹ ہے، اگر وہ چترال سے اس کی ویڈیوز نکل آئی ہیں، تصویریں نکل آئی ہیں، تو آپ کہتے ہیں کہ وہ تو را کے ساتھ رابطے میں تھا۔ اور را کے ساتھ رابطے میں آپ کسی کو بھی آپ اٹھا لیں۔ اب تو خیر قوانین بھی ایسے آگے انسداد دہشت گردی کے اندر 3 سال تک آپ اٹھا کر ایک مدت پوری اور دوسری مدت میں آپ اس کو پھر رکھ لیں اور کوئی آپ سے پوچھے گا بھی نہیں۔ تو پاکستان کے اندر سر یہ آئین قانون یہ صرف نام کی چیزیں رہ گئی ہیں، اور یہ صرف ڈرائنگ روم میں خوبصورت جلدوں کی شکل میں آپ انہیں رکھ سکتے ہیں۔ امپلیکیشنز اور اس کی امپلیمنٹیشن آپ کو کہیں بھی نظر نہیں آئے گی۔ صرف یہ باتیں تقریروں میں اچھی لگتی ہیں کہ پاکستان کا آئین اور پاکستان کا قانون اصل میں صرف جنگل کا قانون ہے اس ملک کے اندر۔ میں آپ کو آج ایک اور بھی خبر دیتا ہوں، اور یہ شریف خاندان کی بے بسی کی داستان ہے جو کسی اور نے نہیں بلکہ کیپٹن صفدر صاحب نے سنائی، اور انہوں نے جاوید چودھری صاحب کو ایک انٹرویو دیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی بیگم کے جیل میں ہونے کے حق میں بالکل بھی نہیں ہوں۔ اس کرب سے عمران خان کو نکالنا چاہیے۔ عمران خان مرد ہے، وہ جیل کاٹے گا۔ اور جاوید چودھری صاحب نے پھر یہ سوال کیا کہ شریف فیملی تو بشرا بی بی کے ساتھ رعایت کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو کیپٹن صفدر نے کہا کہ شریف فیملی کے اختیار میں کیا ہے، یعنی جو کچھ جیل میں ہو رہا ہے، جو کچھ عمران خان کے اور ان کے خاندان کے خلاف ہو رہا ہے، وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بھائی جان ساڈا یہ چاہتا نہیں ہے۔ اچھا، آپ کو 2 شخصیات پاکستان تحریک انصاف میں ملیں گی۔ اب تو وہ خواجہ سعد رفیق صاحب، میں سمجھتا تھا کہ شاید وہ کہیں نہ کہیں سافٹ کارنر جمہوریت کے لیے رکھتے ہیں، اور عمران خان کی وجہ سے یا عمران خان کے حق میں ایک طرح سے انہوں نے اس حکومت کا حصہ بننے سے انکار کیا۔ لیکن پتہ یہ چل رہا ہے کہ وہ بھی آہستہ آہستہ عمران خان کا نام لے کر تڑیاں لگا رہے ہیں۔ لیکن کیپٹن صفدر اور جاوید لطیف یہ 2 لوگ ہیں جو باؤجی یعنی نواز شریف صاحب کو سیاسی طور پہ زندہ رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پچھلے کچھ دنوں میں انہوں نے یہ کہنا ہی شروع کر دیا ہے، کیپٹن صفدر نے خاص طور پہ، کہ نواز شریف صاحب کو ہرایا گیا جی، اور نواز شریف صاحب کی سیٹ جو ہے مانسہرے والی، یہ ان سے چھینی گئی ہے۔ وہ جیت گئے تھے، اور کس نے چھینا؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے، اور ہمیں فارم 47 والی جو پلیٹ ہمارے ہاتھ میں رکھتی۔ اب انہوں نے یہ کلیم کیا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کو عدالتی کٹہرے میں لاؤں گا، ان کو اللہ ہی سزا دے گا۔ انہوں نے نواز شریف کو مانسہرے سے ہرایا، میری یہ بات چلا دینا ہے۔ انہیں تھا کہ شاید یہ بات نہیں چلے گی، اور وہ کیونکہ کسی کی آنکھ کے تارے ہیں۔ اب یہ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نواز شریف اپنی دونوں سیٹوں سے جیتے، اور ان کو خاموش کرنے کے لیے، اور اقتدار یعنی ایک ایسا لیڈر انہیں کرسی پر چاہیے تھا جو نواز شریف جیسا نہ ہو۔ اب یہ بھی ایک بہت اہم سوال ہے کہ وہ تو بھائی تو جی آپ کا ہے، اور کیا وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ شہباز شریف ایک کمزور وزیر اعظم ہے؟ شہباز شریف جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے آگے لیٹا ہوا ہے، وہ کیا یہ کہنا چاہتے ہیں؟ کیا وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سے بات کر سکتے ہیں؟ انہوں نے اپنی اس ہار کو ایک نیا ایڈونچر بنا کر جو ہے وہ پاکستان کی عوام کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے۔ لیکن پاکستان کے لوگ جانتے ہیں جی کہ یاسمین راشد جیت گئی تھی۔ فارم 45 آپ اٹھا کر دیکھیں، اور مانسہرے سے جو شخص جیتا اس کا فارم 45 اٹھا کر دیکھیں۔ لوگوں نے کوشش کی کہ کسی طرح جا کر ہم اس فیصلے کو ریورس کروا سکیں، اور درخواست بھی دے دی گئی، لیکن جو فیصلہ پاکستان کی عوام کی عدالت سے آتا ہے نا، پھر آپ اس کو ریورس نہیں کر سکتے۔ آج آپ پاکستان میں نواز شریف کو کہیں کہ کوئی جلسہ کرے، اور پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان کے بغیر جلسہ کرنے کی اجازت دے دیں، تو آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ وہ جو جیل میں بیٹھا ہے جلسے میں نہیں ہوگا، لیکن ہر شخص آپ کو عمران خان نظر آئے گا، اور وہ شخص جو جیل میں نہیں ہے لوگوں کے درمیان تصویریں اترواتا ہے، مگر اصل میں وہ قید میں ہے پاکستان کی عوام کی۔ پاکستان کی عوام نے جس کو جیل میں بٹھایا ہوا ہے، آپ نے اس کو ہمیشہ کے لیے اپنے دلوں کا وزیر اعظم ڈکلیئر کر دیا ہے۔ تو نواز شریف صاحب جیتیں ہاریں، آپ جو مرضی بیانی بنائیں، ان کی سر کوئی حیثیت نہیں ہے۔ آج مشاہد حسین سعید صاحب کا جی ایک کلپ جس میں انہوں نے نئے صوبوں کے حوالے سے کچھ باتیں کہی ہیں، اور یہ ایسا چیزیں زور پکڑ رہی ہیں۔ مشاہد حسین سعید صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک سراسر ایک ضد ہے، اور فضول ضد ہے۔ یہ غلط وقت میں غلط خیال ہے جب پاکستان ایک شدید منقسم سیاست، کمزور معیشت اور بیرونی سرپرستی میں چلنے والی دہشت گردی جیسے مسائل کا سامنا کر رہا ہے۔ ہمیں نئے مسائل کھڑے کرنے کے بجائے اصل حل کی نشاندہی کرنی ہے۔
आगे बढ़ने का रास्ता सादा मगर अहम इकदामात में है। अच्छी हुक्मरानी एक पेशावर सिविल सर्विस और पुलिस पर मुनहसर है, ना कि उस सियासी बुनियादों पर चलने वाली ब्यूरोक्रेसी पर जो अब राइज है। आइन के आर्टिकल 140A पर अमल दरामद करें, यानी मुंतखब बल्दियाती हुकूमतों के जरिए इख्तियारात का निचली सतह पर मुंतकली, जिससे तमाम सूबे बचते हैं। अच्छा देखिए, पाकिस्तान के अंदर ना एक तो जो गलत सोच अब जिसको ये बयान करते हुए कुछ मीडिया मालकान और कुछ सहाफ़ी आपको नज़र आ रहे हैं, इख्तियारात का निचली सतह पर मुंतकिल होना, मैं इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ, ना आप होंगे। आम आदमी को इख्तियार मिलना चाहिए, और वो कैसे है? लोकल बॉडीज़, आपके पास एक पूरा निज़ाम मौजूद है, आप उसे क्यों मजबूत नहीं बनाते? वो इसलिए नहीं बनाते क्योंकि वहाँ पर पाकिस्तान की सियासी जमातें मजबूत होती हैं। बरतानिया के अंदर मुख्तलिफ बारोज़ हैं, मगर वहाँ पर आपको सियासी जमातें मिलेंगी, इन जमातों का वोट बैंक है, और वो उसी तरह लड़ते हैं जिस तरह नेशनल इलेक्शन लड़ा जाता है। और फिर एक और जो बात उन्होंने कही ना कि सूबों के वज़ीर आला इलाकाई सरदारों की तरह एक मुगल ज़हनीत के साथ हुकूमत करते हैं, जहाँ पैसे दाएं बाएं लुटाए जाते हैं और कोई इनको चेक करने वाला नहीं है। जब लोकल गवर्नमेंट आएगी ना, और अगर आप उसको हकीकी मायनों में एम्पावर कर देते हैं, तो उससे बेहतरीन निज़ाम कोई नहीं है। और क्यों आप बल्दियाती इंतखाबात नहीं करवाते? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट्स मौजूद हैं, लेकिन इन जजमेंट्स के ऊपर कोई अमल दरामद नहीं है। व्यूअर्स, असासे छुपाने का एक नया कानून, कल मैंने इस पर तफसील से बात की थी। आज डॉन अखबार की एक रिपोर्ट आ गई है, और उसके मुताबिक पीपल्स पार्टी की शाज़िया मरी और सैयद नवीद कमर की जानिब से बिल लाया गया, जो अरकान पार्लियामेंट के असासों की राजदारी का मुतालबा करता है। बिल पर कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए पार्लिमानी अमूर में बहस होगी, मगर नून लीग और PTI के अरकान के मुखालफत की वजह से इस पर इत्तफाक राय नहीं हो पाया। यानी अगर आपके पास जायदाद है और आपने कैसे बनाई, आप उसे डिक्लेयर नहीं कर सकते। इलेक्शन कमीशन के ऊपर आप पाबंद हैं। जो इलेक्शन एक्ट है कि सेक्शन 138 है, इसके मुताबिक आप पाबंद हैं कि आप अपने बच्चों से लेकर आप अपनी जायदादों तक को डिक्लेयर करेंगे, अपनी शादियों तक को डिक्लेयर करेंगे। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि पाजन जितनी मर्जी जायदाद बनाओ तो उसे डिक्लेयर नहीं करना। कल को ये भी कहेंगे कि जो मर्जी आप करें। सादिक और अमीन का और आपके जो असासे हैं, व्हेन यू बिकम अ पब्लिक सर्वेंट और आप कोई पब्लिक ओहदा अपने पास रखते हैं, तो आपके लिए ज़रूरी हो जाता है कि आप सब कुछ डिक्लेयर करें। मैं भी आपको ना आखिर में एक खबर ये भी दूँ, ये पाकिस्तान के साथ एक और जुल्म हुआ। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट ने हलचल मचा दी है कि रिपोर्ट में वफाकी मालियात में 375 ट्रिलियन यानी 3,75,000 अरब रुपए की बेकायदगियों की निशानदही की गई है। पाकिस्तान की मजमूई कौमी पैदावार GDP बमुश्किल 110 ट्रिलियन रुपए है, जबकि माली साल 24-23 का वफाकी बजट सिर्फ 14.5 खरब रुपए था। फिर ये बेकायदगियाँ कौमी बजट से 27 गुना ज़्यादा कैसे हो गई? अरबों रुपए इंटरनल कंट्रोल की कमज़ोरी, असासाजात के नाक़िस इंतज़ाम, मुआहिदों के गलत इस्तेमाल और सरकारी ज़मीनों पर कब्ज़ों की नज़र हुए। कई लोगों के नज़दीक ये रिपोर्ट्स सवालात ज़्यादा उठाती है कि और जवाब कम देती है। क्या AGP ने गलती से अदाद जो है वो ज़र्ब दे दिए? क्या कई बरसों के अदाद मिलाकर लिख दिए गए? या ये इस ज़वाल पजीर मालियाती निगरानी के निज़ाम की अक्कासी है, जिसमें अदाद व शुमार हकीकत से मुताबिकत नहीं रखते? जब AGP ऑफिस के तर्जमान से इस हवाले से पूछा गया, तो उन्होंने इदारे के एक माहिर की आवाज़ का नोट शेयर किया। इस नोट से जाहिर हुआ कि AGP के दफ्तर को बेकायदगियों की इन हैरानकुन भारी रकूम पर कोई हैरत नहीं है, और वो ये कहते हैं कि जो कुछ हो रहा है ठीक हो रहा है, पाजन सानू तंग ना करो। ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट जरूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।